تنہائی چیز کی لیتی ہیں، میں تنہائی چیز کی نہیں لیتی ہوں، آپ لیتی ہیں کہ یہاں دیکھیں کیا غلط ہو رہا ہے۔ تو میڈم اس کو آرام سے بات کی جا سکتی ہے، آپ تو راشن سب کے لیے ہے، آپ کے لیے آپ کوئی آسمان سے اتری ہوئی ہے؟ بالکل آسمان سے اتری ہوئی ہے، کے لیے راشن نہیں ہے، آپ کو پیدا جان عزیز ہے، سب کی جان ایک جیسی امپورٹنٹ ہے، آپ کی حرکت ہی نہیں ہے ایسی والی، جس طرح بیڑوں نے آپ کو لگایا اس سے پوچھتے ہیں۔